ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شیریں مزاری نے بیٹی ایمان مزاری کے بیان کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ اس بیان سے اتفاق نہیں کرتی۔ شیریں مزاری کی بیٹی ایمان مزاری نے فیض آباد دھرنے کے موقع پر ویڈیو بیان میں فوج سمیت کئی اہم اداروں پر تنقید کی تھی۔ اس پر اپنے رد عمل کے اظہار میں پی ٹی آئی کے رکن قومی اسمبلی شیریں مزاری نے اپنی صاحبزادی کے پاک فوج کے خلاف ویڈیو بیان کی مذمت کی اور کہا کہ ایمان بالغ ہے اور اس کا اپنا نقطہ نظر ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں زندگی کے تجربات سے سیکھنا چاہیے، ہم ایک دوسرے سے لا تعلق تو نہیں لیکن رائے سے اختلاف ضرور کر سکتے ہیں، اور وہ اپنی بیٹی کے خیالات سے اتفاق نہیں کرتی۔